In the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Dear student, Assalamu alaikum. Today we are going to discuss about unit number 9. Title is selecting the right career. सबसे पहले हम इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स को देखते हैं. हमने फर्स्ट 4 पैराग्राफ की ट्रांसलेशन की थी. आज हम पैराग्राफ नंबर 5 से ऑनवर्ड इसकी ट्रांसलेशन को देखेंगे. सबसे पहले हमारे पास वर्ड जो है कंसल्ट. कंसल्ट मीन्स मशवरा करना. इंटर का मतलब होता है दाखिल होना. आउटकम नतीजा. सर्वे कहते हैं तहकीक को. अनडाउटेडली बिलाशुबा. सर्टेनली यकीनन. ऑफ़र पेश करना. रिक्वायर का मतलब है ज़रूरत होना, किसी चीज़ की डिमांड. कंसल्ट मीन्स मशवरा करना. इंटर दाखिल होना. आउटकम नतीजा. सर्वे कहते हैं तहकीक को. अनडाउटेडली बिलाशुबा. सर्टेनली यकीनन. ऑफ़र पेश करना. रिक्वायर ज़रूरत होना. नेक्स्ट कंप्लीशन तकमील. टफेस्ट इंतहाई मुश्किल. एक्सपर्ट्स माहिरीन. रेंज कहते हैं दायरा कार को. अपॉर्चुनिटी मौका. कंसेप्ट कहते हैं नज़रियात को. अनलाइक बरक्स. एमर्ज का मतलब है उभरना, नुमदार होना. कंप्लीशन मीन्स तकमील. टफेस्ट इंतहाई मुश्किल. एक्सपर्ट्स माहिरीन. रेंज दायरा कार. अपॉर्चुनिटी मौका. कंसेप्ट नज़रियात. अनलाइक बरक्स. और एमर्ज मीन्स नुमदार होना या किसी चीज़ का उभर के सामने आना. लेट्स स्टार्ट फ्रॉम पैराग्राफ नंबर 5. कैरियर काउंसलर. यानी आज हम इस चीज़ को डिस्कस करने जा रहे हैं कि जो काउंसलर होते हैं उनका क्या रोल होता है. कैरियर काउंसलर्स आर जनरली वेल इन्फॉर्म्ड अबाउट द सच ट्रेंड्स. कैरियर काउंसलर्स, जो कैरियर काउंसलर्स होते हैं यानी मशवरा देने वाले मशीर, आर जनरली वेल इन्फॉर्म्ड, वो आगाह होते हैं अबाउट सच ट्रेंड्स, इस तरह के रुझानात से अच्छी तरह बाखबर होते हैं. दे कैन प्ले ए की रोल, वो एक अहम किरदार अदा कर सकते हैं. इन गाइडिंग रहनुमाई में. द यूथ टुवर्ड्स रिवॉर्डिंग प्रोफेशंस, द यूथ नौजवानों की रहनुमाई कर सकते हैं. टुवर्ड्स ए रिवॉर्डिंग प्रोफेशंस, एक मुनाफा बख्श प्रोफेशन पेशे की तरफ नौजवानों की बेहतर रहनुमाई कर सकते हैं. दिस हाईलाइट्स, ये बात इस चीज़ को उजागर करती है. द इम्पॉर्टेंस ऑफ ए फुल टाइम कैरियर काउंसलिंग डिपार्टमेंट एट द स्कूल लेवल. दिस हाईलाइट्स, ये स्कूल की सतह पर कुल व्यक्ति कैरियर काउंसलिंग की अहमियत को उजागर करती है. The job of this department should be to determine the personalities of students. The job of this department, इस शोबे का काम should be to determine, तयन करना चाहिए, इस शोबे को तयन करना चाहिए. the personalities of students, तालिब इल्म की शख्सियतों को तयन करना चाहिए. टू ऑब्जर्व एंड एनालाइज, मुशाहिदा करके और एनालाइज तजिया करके. देयर इंटरेस्ट, उनकी दिलचस्पी का, उनके रुझानात का. एंड टू सजेस्ट सूटेबल कैरियर्स अकॉर्डिंग टू देयर एप्टीट्यूड. एंड टू सजेस्ट, और तजवीज़ करना चाहिए सूटेबल कैरियर, मुनासिब पेशे की तरफ उनकी रहनुमाई करनी चाहिए, तजवीज़ करना चाहिए. अकॉर्डिंग टू देयर एप्टीट्यूड, उनके रुझान के मुताबिक. यानी ये कह रहा है कि जो कैरियर काउंसलिंग है ये स्कूल की सतह पर इसकी बड़ी अहमियत है. ये स्कूल की सतह से इसको प्रोमोट करना चाहिए, ताकि इसका काम क्या होना चाहिए कि तालिब इल्म की इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखें. इंटरेस्ट को देखते हुए उनको उनकी इंटरेस्ट के मुताबिक जो पेशा है उसकी तरफ रहनुमाई करें. कहता है मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स फाइंड देमसेल्फ इन अ फिक्स when deciding on a career. Most of the parents,
زیادہ تر والدین اور طالب علم اپنے آپ کو بے بس پاتے ہیں when deciding on a career، جب وہ کسی پیشے کا انتخاب کرتے ہیں. یعنی کہتا ہے کہ والدین اور طالب علم اپنے پیشے کے انتخاب کے فیصلے میں زیادہ تر اپنے آپ کو بے بس پاتے ہیں. پیرنٹس آر unaware آف مارکیٹ ٹرینڈس، والدین مارکیٹ کے رجحان سے بے خبر ہوتے ہیں. ایجوکیشن سسٹم اینڈ دا اسکوپ آف اینی پارٹیکولر ڈسپلنس، اور کسی مخصوص ضابطے، کسی مخصوص علمی پیشے کی وسعت سے بے خبر ہوتے ہیں. سملرلی اسی طرح 14 to 15 years old students are not mature enough to make such life changing decisions. کہتا ہے اسی طرح 14 سے 15 سال کے نوجوان جو ہے وہ enough to make such life changing decisions، کہتا ہے اس قدر بالغ نظر نہیں ہوتے کہ زندگی بدل دینے والے فیصلے کر سکیں. یعنی وہ کہہ رہا ہے 14 سے 15 سال کے نوجوان جو ہے اس قدر بالغ نظر نہیں ہوتے کہ وہ زندگی بدل دینے والے فیصلے کر سکیں. سو اٹ از وائڈلی فیلٹ، کہتا ہے اس چیز کو بڑے پیمانے پر محسوس کیا گیا ہے کہ دیٹ کیریئر کاؤنسلنگ مسٹ بی پروموٹیڈ فرام اسکول لیول، کہ کیریئر کاؤنسلنگ کو اسکول کی سطح سے فروغ دیا جائے. یہ اسکول کی سطح سے اسے شروع کرنا چاہیے. ونس اگین کیریئر کاؤنسلرز آر جنرلی ویل انفارمڈ اباؤٹ سچ ٹرینڈس. کیریئر کاؤنسلر آر جنرلی ویل انفارمڈ اباؤٹ سچ ٹرینڈ، اس طرح کے رجحانات سے عموماً باخبر ہوتے ہیں. They can play a key role in guiding the youth towards a rewarding professions. They can play a key role، وہ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں in guiding the youth towards a rewarding professions. نوجوانوں کو ایک منافع بخش پیشے کی طرف بہتر انداز میں رہنمائی کر سکتے ہیں. This highlights the importance of a full-time career counseling department at the school level. یہ کل وقتی اسکول کی سطح پر کل وقتی کیریئر کاؤنسلنگ کے پیشے کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے. یعنی یہ بات جو ہے اسکول کی سطح پر کیریئر کاؤنسلنگ کی اہمیت کو کل وقتی طور پر اسکول کی سطح پر کیریئر کاؤنسلنگ کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے. The job of this department should be to determine the personalities of students. اس شعبے کا کام کیا ہونا چاہیے؟ اس شعبے کا کام طالب علم کی شخصیتوں کا تعین کرنا ہوتا ہے. To observe and analyze their interests and to suggest suitable career according to their aptitude. To observe، مشاہدہ اور تجزیہ کرنے کے بعد ان کی دلچسپی کا مشاہدہ اور تجزیہ کرنے کے بعد اینڈ ٹو سجیسٹ سوٹیبل کیریئر، انہیں ایک مناسب پیشے کی طرف رہنمائی کرنی چاہیے، ایک مناسب پیشے کی تجویز دینی چاہیے اکارڈنگ ٹو دیئر ایپٹیٹیوڈ، ان کے رجحان کے مطابق. یعنی یہ اس کا فنکشن ہونا چاہیے کیریئر کاؤنسلنگ کا. نیکسٹ، موسٹ آف دا پیرنٹس اینڈ اسٹوڈنٹس فائنڈ دیم سیلف ان فکس وین ڈیسائڈنگ آن اے کیریئر. کہتا ہے زیادہ تر والدین اور طالب علم جب وہ کسی پیشے کا انتخاب کرتے ہیں تو اپنے آپ کو بے بس پاتے ہیں. پیرنٹس آر unaware آف مارکیٹ ٹرینڈس، والدین مارکیٹ کے رجحان سے، مارکیٹ کی طلب سے بے خبر ہوتے ہیں. ایجوکیشنل سسٹم، اسی طرح ایجوکیشنل سسٹم اینڈ دا اسکوپ آف اینی پارٹیکولر ڈسپلن، اور ایک مخصوص علمی پیشے کی وسعت سے بھی بے خبر ہوتے ہیں. سملرلی اسی طرح 14 to 15 years old students are not mature enough to make such life changing decisions. کہتا ہے اسی طرح 14 سے 15 سال کے جو نوجوان ہوتے ہیں وہ enough to make such life changing decisions، زندگی تبدیل کر دینے والے، وہ اس قدر بالغ نظر نہیں ہوتے کہ زندگی تبدیل کر دینے والے فیصلے کر سکیں. سو اٹ از وائڈلی فیلٹ، یہ وسیع پیمانے پر اس چیز کو محسوس کیا گیا کہ دیٹ کیریئر کاؤنسلنگ مسٹ بی پروموٹیڈ فرام اسکول لیول، کہ کیریئر کاؤنسلنگ کو اسکول کی سطح سے شروع کرنا چاہیے. نیکسٹ پیراگراف نمبر 6،
once a field has been selected. کہتا ہے جب ایک فیلڈ کا آپ نے انتخاب کر لیا، جب کسی ایک شعبے کا آپ نے انتخاب کر چکے ہو تو the next step is to enter that particular field. تو اگلا جو قدم ہوتا ہے وہ اس فیلڈ میں، اس مخصوص قسم کے شعبے میں داخل ہونے کا ہوتا ہے. which degrees، کون سی ڈگریاں، certifications، کورسز اینڈ سبجیکٹس شوڈ بی opted فار، اس کے لیے کون سی ڈگریاں اور سرٹیفکیٹس، کورسز اور سبجیکٹ، مضامین، اس کے لیے ان کا انتخاب کرنا چاہیے. کہتا ہے اسٹوڈنٹس شوڈ آلسو کنسلٹ سکسیزفل اسٹوڈنٹس اینڈ پروفیشنلز آف دیٹ پارٹیکولر فیلڈ. کہتا ہے ایک طالب علم کو اس شعبے سے اس شعبے سے منسلک کامیاب طالب علموں اور اسی طرح پیشہ ور ماہرین سے استفادہ کرنا چاہیے. یعنی جس ڈپارٹمنٹ میں وہ جا رہا ہے اس سے منسلک طالب علموں اور اسی طرح اس ڈپارٹمنٹ کے جو پیشہ ور ماہرین ہیں ان سے اسے استفادہ کرنا چاہیے. once a field has been selected the next step is to enter that particular field. جب آپ نے ایک شعبے کا انتخاب کر لیا تو اگلا قدم اس میں اس مخصوص شعبے میں داخل ہونے کا ہوتا ہے. which degrees, certifications, courses and subjects should be opted for، اس کے لیے کون سی ڈگریاں، سرٹیفکیٹس اور کورسز اور مضامین کا کون انتخاب کرنا چاہیے. a student should also consult successful students and professionals of that particular field. ایک طالب علم کو اس شعبے سے، اس مخصوص شعبے سے منسلک طالب علم، کامیاب طالب علموں اور پیشہ ور ماہرین سے بھی استفادہ کرنا چاہیے. نیکسٹ پیراگراف نمبر 7 کہتا ہے فالوئنگ از اے بریف انٹروڈکشنز ٹو ویریس کیریئر چوائسیز. کہتا ہے مختلف پیشوں کے انتخاب کے لیے درج ذیل اے بریف انٹروڈکشن، مختصر تعارف درج ذیل ہے. دس از دا آؤٹ کم آف اے سروے، یہ ایک تحقیق کا نتیجہ ہے کنڈکٹڈ امنگ سینئر اسٹوڈنٹس اینڈ پروفیشنل، جو ایک سینئر طالب علم اور پیشہ ور ماہرین کے درمیان کیا گیا. ٹو نو دا موسٹ سوٹیبل پاتھ وے فار دیئر سلیکٹڈ فیلڈ، کہ ان کے منتخب شدہ شعبے کے لیے موزوں ترین راستہ کون سا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک سروے کنڈکٹ کروایا گیا، یعنی سینئر طالب علموں اور اس ڈپارٹمنٹ کے پیشہ ور ماہرین جو تھے ان کے درمیان، کس مقصد کے لیے کہ ان کی جو منتخب شدہ شعبہ ہے اس کے لیے موزوں ترین راستہ کیا ہے. کہتا ہے فالوئنگ از اے بریف انٹروڈکشن ٹو ویریس کیریئر چوائسیز. This is the outcome of a survey conducted among senior students and professionals to know the most suitable pathway for their selected fields. یعنی یہ سروے کی بات کرتا ہے کہ ایک تحقیق جو ہے سینئر طالب علموں اور اس ڈپارٹمنٹ کے پیشہ ور ماہرین کے درمیان کروائی گئی. اس کا مقصد یہ تھا کہ جس شعبے میں وہ جا رہے ہیں ایک منتخب شدہ جو شعبہ ہوتا ہے اس کے لیے موزوں ترین راستہ کیا ہے، راہ کیا ہے. پاتھ وے مینز راستہ، یعنی راہ کو کہتے ہیں. نیکسٹ پیراگراف نمبر 7 کے اندر ہم نے جس چیز کو ڈسکس کیا کہ ایک جو سروے تھا اس کو کنڈکٹ کروایا گیا، ایک تحقیق کو کنڈکٹ کروایا گیا کہ کسی بھی منتخب شدہ شعبے کا جو انتخاب ہے اس کے لیے موزوں ترین راستہ کیا ہے. اب نیکسٹ پیراگراف نمبر 8 کہتے ہیں چارٹرڈ اکاؤنٹنسی CA جسے آپ کہتے ہیں undoubtedly one of the toughest and most highly paid profession. کہتا ہے یہ مشکل ترین ایک ڈپارٹمنٹ ہے، مشکل ترین پیشہ ہے. اینڈ موسٹ ہائیلی پیڈ پروفیشنل، لیکن پیسے کے اعتبار سے یہ بہت زیادہ منافع بخش ہے. کہتا ہے may be started directly after the completions of the، کہتا ہے یہ کہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، may be started، اس کو آپ شروع کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی براہ راست آفٹر دا کمپلیشنز آف
इंटरमीडिएट और इक्विवेलेंट एजुकेशंस, आप इंटरमीडिएट या उसके मुसावी तालीम के बाद आप इसको शुरू कर सकते हैं, यानी CA। नेक्स्ट, हाउएवर ताहम अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स, माहिरीन के मुताबिक 12th grade with business subjects like accountancy, business statistics, commercial geography, etc. ये कह रहा है कि however ताहम अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स, माहिरीन के मुताबिक 12th grade यानी इंटरमीडिएट से विद बिजनेस सब्जेक्ट्स, जो कारोबारी जो मज़ामीन हैं, लाइक अकाउंटेंसी, जैसे अकाउंटेंसी हो गई, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स यानी कारोबारी जिसे शुमारियात आप कहते हैं, कमर्शियल जियोग्राफी, कहता है ये सब्जेक्ट जो हैं उसके लिए ज़रूरी हैं। कहता है आर द बेस्ट रूट टू ए CA डिग्री एज इट हेल्प्स बिल्ड कंसेप्ट्स, कहता है ये बेहतरीन जो है ये मज़ामीन हैं टू ए CA के लिए, CA की डिग्री के लिए, एज इट हेल्प्स बिल्ड कंसेप्ट, जैसे कि ये कंसेप्ट्स यानी तस्वुरात की तामीर में अहम किरदार अदा करते हैं। कहते हैं द बिजनेस स्टडीज इन IT इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी फील्ड्स आल्सो कन्फ्यूज यंग माइंड्स विद द वाइड रेंज ऑफ सब डिसिप्लिन्स। कहते हैं द बिजनेस स्टडीज, जो कारोबारी जो मताला होता है इन IT इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो शोबे हैं, आल्सो कन्फ्यूज यंग माइंड्स, ये नौजवानों में अबहम पैदा करते हैं विद द वाइड रेंज ऑफ सब डिसिप्लिन, कुछ झेली जो शोबे होते हैं उनके वसी दायरा कार से ये नौजवानों को में अबहम पैदा करते हैं। MBA मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशंस, MBIT मास्टर इन बिजनेस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, MSc IT यानी मास्टर ऑफ साइंस इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड MSc मास्टर ऑफ कंप्यूटर साइंसेस should ideally be followed by BCom Bachelor of Commerce, BBA Bachelor of Business Administrations, BBIT Bachelor of Business Information Technology and BCS Bachelor of Computer Sciences। यानी वो कहता है कि कौन सी डिग्री के लिए उससे पहले आपने कौन सी डिग्री करनी है, इस चीज़ को यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहा है। फर्स्ट कि आप MA इंग्लिश में एडमिशन लेने जा रहे हैं तो उससे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आप BA में 200 मार्क्स की इंग्लिश आपके लिए पास करना ज़रूरी होगी, और अगर आप इंग्लिश लिटरेचर में एडमिशन ले रहे हैं तो MA इंग्लिश के लिए आपके लिए वो बड़ा यानी सूदमंद साबित होगा, क्योंकि आपको लिटरेचर के जो कंसेप्ट हैं वो ऑलरेडी वो BA में वो बिल्ट अप हो जाएंगे। तो वो यही बात कर रहा है कि ये जो डिग्रीज़ हैं इनके लिए कौन सी डिग्री की रिक्वायरमेंट है, कौन सी डिग्री जो है ज़रूरी है। वो कहता है MBA यानी MBA MBIT, और इसी तरह कह रहा है कि IT और MSc मास्टर ऑफ कंप्यूटर साइंस शुड आइडियली बी फॉलोड बाय, ये इन डिग्रीज़ को हासिल करने के लिए इनसे पहले वो कहता है BCom BBA और BBIT और एंड BCS की तालीम हासिल की जा सकती है। कहता है इन डिग्रीज से पहले, यानी ये इन डिग्रीज़ की तालीम हासिल की जा सकती है। जब ये आप एजुकेशन हासिल करेंगे तो वो जो है आपके लिए इजी हो जाएगी, और ज़रूरी भी है कि इनसे पहले आपने इन डिग्रीज़ में तालीम हासिल करनी है। वंस अगेन पैराग्राफ नंबर 8 कहता है चार्टर्ड अकाउंटेंसी अनडाउटेडली वन ऑफ द टफेस्ट एंड मोस्ट हाईली पेड प्रोफेशंस। कहता है CA यानी चार्टर्ड अकाउंटेंसी जो है ये बिलाशुबा वन ऑफ द टफेस्ट मुश्किल तरीन और पैसे के एतबार से इंतहाई मुनाफा बख्श शुबा है। मे बी स्टार्टेड डायरेक्टली आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द इंटरमीडिएट और इक्विवेलेंट एजुकेशन। वो कहता है कि इंटरमीडिएट के बाद या इससे मुसावी तालीम के बाद आप इसको शुरू कर सकते हैं। कहता है खबर ताहम अकॉर्डिंग टू एक्सपर्ट्स, माहिरीन के मुताबिक 12th ग्रेड विद बिजनेस सब्जेक्ट्स लाइक अकाउंटेंसी, यानी आपके जो इंटरमीडिएट है वो किस में होना चाहिए, लाइक अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टेटिस्टिक्स, शुमारियात यानी कारोबारी जो शुमारियात,
کمرشیل جیوگرافی ان سبجیکٹ میں آپ کی انٹرمیڈیٹ ہونی چاہیے. اور دا بیسٹ روٹ ٹو اے سی اے ڈگریز ایز اٹ ہیلپس بلڈ کنسیپٹ. کہتا ہے یہ سی اے کے لیے بہترین ڈگری ہے اس لیے کہ یہ جو ہے کنسیپٹ تصورات کی تعمیر میں اہم کردار ادا کرتی ہے. کہتا ہے دا بزنس اسٹڈیز اینڈ آئی ٹی فیلڈس آلسو کنفیوز ینگ مائنڈس ود اے وائڈ رینج آف سب ڈسپلینس. کہتا ہے یعنی بزنس جو اسٹڈیز ہیں, آئی ٹی, انفارمیشن ٹیکنالوجی, اس کے جو یہ شعبے ہیں یہ نوجوانوں کو میں ابہام پیدا کرتے ہیں. کس سے؟ وائڈ رینج آف سب ڈسپلن, اس کے جو ذیلی جو کچھ شعبے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے وہ پریشان ہو جاتے ہیں, ان میں ابہام پیدا ہو جاتا ہے. کہتا ہے ایم بی اے یعنی ماسٹر آف ایم بی اے, ماسٹر آف بزنس ایڈمنسٹریشنس, ایم بی آئی ٹی ماسٹر ان بزنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی, ایم ایس سی اور آئی ٹی, ایم ایس سی یعنی ماسٹر آف سائنس ان انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ایم ایس سی ماسٹر آف کمپیوٹر سائنسز شوڈ آئیڈیلی بی فالوڈ بائی بی کم. یعنی کہتا ہے ان ڈگریز کے لیے بی کم بیچلر آف کمپیوٹر, بی بی اے بیچلر آف بزنس ایڈمنسٹریشنز, بی بی آئی ٹی بیچلر آف بزنس انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ بی سی ایس بیچلر آف کمپیوٹر سائنسز کی تعلیم ان ڈگری سے پہلے حاصل کی جا سکتی ہے. یہ ہم نے پیراگراف نمبر 8 میں یعنی ہم نے اس چیز کو ڈسکس کیا وہ یہ ہے کہ کون سی ڈگری سے پہلے ہم نے کون سی ڈگری کی تعلیم حاصل کرنی چاہیے تاکہ وہ اس میں اس کے جو ڈگری ہے نیکسٹ جو ڈگری حاصل اس کے لیے وہ جو ہے معاون و مددگار ثابت ہو سکے. آئی تھنک دیٹ از سفیشینٹ فار ٹوڈے. اوکے, اللہ حافظ, تھینک یو.